بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی ویڈیو ایک ایسے ٹاپک کے اوپر ہے ہم اپنے معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ وہ پریشان رہتے ہیں کہ ہم پہ مصیبتیں کیوں آئیں ہم پہ مشکلات کیوں آئیں ہم پہ یہ مشکل ٹائم کس وجہ سے آ گیا تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہم اس مشکل میں کیوں پھنس گئے یا ہم پہ یہ مصیبت کیوں آئی تو اس وجہ سے بہت سارے عاملوں کے پاس چلے جاتے ہیں تو سب سے پہلے کرنے والا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم قرآن و سنت کا مطالعہ کریں اور دیکھیں کہ اس کا حل جو ہے قرآن و سنت سے ہمارے لیے کیسے ملتا ہے تو قرآن سنت کا اگر مطالعہ کیا جائے تو پہلی چیز یہ پتہ چلتی ہے کہ اگر ہم پہ کوئی مصیبت آ جائے ہم پہ کوئی مشکل آ جائے تو سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کوئی ہمارے لیے آزمائش تو نہیں تو اگر آزمائش ہو اسے آزمائش سمجھ کر مصیبت کو ہم نے صبر کرنا ہے پہلا جو چیز قرآن و سنت سے ملتی ہے وہ صبر ملتا ہے دوسرا اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا اپنے مشکل وقت کے لیے دعا کرتے رہنا اور دعا ہی تو ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں آتا ہے کہ اگر دعا کے اندر بندہ دنیا بھی مانگ رہا ہو تو اللہ تعالیٰ دعا کی برکت سے انسان کو ایک تو عجر و عطا کرتے ہیں اور دوسرا مانگی ہوئی چیز دے دیتے ہیں تو یہ دعا کی ایسی فضیلت ہے تو اس لیے اپنی مشکلات کے وقت کے اندر ایک تو صبر رکھنا چاہیے اور دوسرا یہ کوشش کرتے رہنا چاہیے کہ دعا کرتے رہیں اللہ تعالیٰ سے بچے کو دیکھا ہوگا کہ چھوٹا سا کوئی بچہ ہوتا ہے وہ والدین سے کوئی چیز مانگتا ہے تو جب تک والدین اسے دے نہیں دیتے والدین ایک مرتبہ منع کرتے ہیں تو وہ بار بار ضد کرتا رہتا ہے اور جب تک اسے وہ چیز مل نہ جائے وہ آرام سے نہیں بیٹھتا تو اسی طرح ہمیں بھی بار بار اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے جب تک ہماری دعا قبول نہ ہو جائے تو ایک مصیبت کے اندر یہ کرنا چاہیے صبر کرنا چاہیے اور دوسرا یہ کرنا چاہیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے کے اندر مصروف ہو جانا چاہیے اور ایک اور چیز ہے کرنے والی وہ چیز بڑی اہم ہے کہ ہم یہ سمجھ کے رکھیں کہ اگر ہم پہ کوئی مصیبت آئی کوئی مشکل آئی تو اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی ایک جو ہے وہ حکمت ضرور ہے ہمارے لیے ہمارے لیے اس کے اندر بہتری ضرور ہوگی کوئی نہ کوئی تو ہم پہ جو یہ مصیبت آئی اس کے اندر ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی بہتری ضرور رکھی ہوگی کوئی مصیبت آئی پریشانی آئی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کوئی حکمت ضرور چھپا کے رکھی ہوگی ایک مشہور واقعہ ہے کہ ایک بادشاہ تھا اس کا ایک دوست تھا دونوں شکار پہ گئے تو جب بادشاہ گولی چلانے لگا تو غلطی سے ایسا ہوا اس کے دوست کا ہاتھ لگ گیا اور گولی بادشاہ کے پاؤں پہ لگ گئے اب بادشاہ کو بڑا غصہ آیا کہ اس کی غلطی کی وجہ سے میرے پاؤں کی ایک انگلی چلی گئی گولی لگنے کی وجہ سے اب وہ بڑا غصے کے اندر آیا اور اس نے اپنے جو دوست تھا اسے پکڑا اور جیل کے اندر بند کر دیا اب اس کا جو دوست تھا اس کی ایک عادت یہ تھی وہ ہمیشہ یہ کہتا رہتا کہ ہر کام کے اندر اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی بیکری ہوگی تو جب اس کی ایک غلطی کی وجہ سے یا ہاتھ لگنے کی وجہ سے کسی غلطی کی وجہ سے بندوق کی گولی جو ہے وہ بادشاہ کے پاؤں کے اندر لگی تو اس موقع پر بھی اس نے کہہ دیا کہ شاید اللہ تعالیٰ کی اس کے اندر ایک حکمت ہو تو بادشاہ کو بڑا غصہ آیا کہ ایک تو میرے پاؤں کی انگلی تو نے ختم کر دی توڑ دی میرے پاؤں کی ایک انگلی توڑ دی اور پھر اوپر سے یہ کہتا ہے کہ اس کے اندر اللہ کی کوئی حکمت ہوگی اسے پکڑا اور جیل کے اندر بند کر دیا اور جب جیل کے اندر بند کیا تو تھوڑے وقت گزرا تو بادشاہ جب جنگل کے اندر شکار کرنے کے لیے دوبارہ گیا تو وہاں پہ ایک قبیلہ ایسا تھا جو آدم خور تھا جو لوگوں کو کھایا کرتا تھا اب انہوں نے بادشاہ کو پکڑا تو قبیلے والوں کے ہاں ایک جو مشہور روایت تھی یا ان کا جو ان کے رسم تھی وہ یہ سمجھی جاتی تھی کہ کوئی صحیح سلامت بندہ جو ہے وہ ہر سال ہم نے فلاں طریق کو سیبا کرنا ہے تبھی ہماری جو ہے وہ ہمارے دیوتا سے یا ہمارے خدا سے ہماری جان چھوڑ سکتی ہے ہماری جو ہے وہ معافی اسی اسی میں ہے کہ ہم ایک صحیح سلامت بندے کی قربانی دیں اب انہوں نے بلی چڑھانے کے لیے بادشاہ کو چنا بادشاہ کو پکڑا گیا جب لایا گیا بادشاہ کو اسے جب نہلا دہلا کر نئے کپڑے پہنا کر اپنے رواج کے مطابق تیار کرنے لگے تو دیکھا اس کے پاؤں کی انگلی نہیں تھی اب انہوں نے سوچا کہ یہ تو صحیح اور سالم بندہ نہیں ہے یہ سلامت بندہ نہیں ہے تو اب کیا کیا جائے انہوں نے اس کے انگلی کٹے ہونے کی وجہ سے اسے چھوڑ دیا اب بادشاہ کو اپنے دوست کی وہ بات یاد آئی کہ اس نے کہا تھا کہ اگر تیری پاؤں کی انگلی کٹ گئی تو اس کے اندر اللہ کی کوئی حکمت موجود ہے پھر اس نے سوچا کہ اللہ کی جو حکمت ہے وہ یہی تھی کہ میری جان بخشی جانی تھی میں نے آج اس قبیلے والوں سے اگر پکڑے جانا تھا تو اسی وجہ سے میری انگلی کٹی اور میں آج بچ گیا اب بادشاہ کے دل کے اندر وہ خیال آیا تو وہ فوراً اپنے دوست کے پاس جیل کے اندر پہنچا اور اسے کہنے لگا کہ تیری وہ بات صحیح تھی کہ تو نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی حکمت ضرور ہوگی تو واقعی اللہ کی حکمت تھی آج میری جان بچ گئی تو اس کا دوست کہنے لگا توں نے ایک سال مجھے جیل کے اندر بند کیا اس کے اندر بھی اللہ کی کوئی حکمت ہے اب بادشاہ بڑا حیران ہوا کہ لگا کہ اس کے اندر اللہ کی کون سی حکمت ہے تو وہ کہنے لگا دراصل بات یہ ہے تیرے جسم کی تو ایک انگلی کٹ گئی تھی وہ تو نامکمل تھا تیرے جسم صحیح اور سالم نہیں تھا تیرا جسم اس وجہ سے چھوڑ دیا گیا میرا جسم تو صحیح سالم تھا اب میں قید نہ ہوتا تیرے ساتھ میں ہوتا تو مجھے پکڑ کے بلی چڑھا دیا جاتا تو اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت تھی اس وجہ سے تو نے مجھے قید کیا اور میری جان بھی بچ گئی تو ہر معاملے کے اندر کوئی پریشانی آ جائے کوئی مصیبت آ جائے کوئی بری آفت آ جائے تو یہ سوچ رکھنی چاہیے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے کوئی نہ کوئی خیر ضرور ہے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت اس کے اندر ضرور ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی